वेलकम टू द चैनल, थैंक यू फॉर सपोर्टिंग द चैनल। मैं आपसे पहली रिक्वेस्ट तो ये करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मुझसे काफ़ी लोग पूछते हैं कि जी अगर हमने आपसे अपॉइंटमेंट बुक करनी है तो हम किस तरीके से करें। तो उसका सबसे आसान हल ये है कि एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन आपको ऑफिस का नंबर आ रहा होगा, आप इस पर कॉल कर सकते हैं और मुझसे अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। उसके अलावा हम लोगों ने टेलीफोन अपॉइंटमेंट का भी सिलसिला शुरू किया हुआ है। उसमें यह कि एक बड़ी नॉमिनल सी फ़ी है जो आपको टेलीफोन अपॉइंटमेंट के लिए देनी पड़ती है, वो आप पेपैल के थ्रू दे सकते हैं। उसमें जो आप नंबर प्रोवाइड करेंगे उस पर मैं कॉल करूँगा और मैं फिर आपको टेलीफोन एडवाइस दे सकता हूँ। थैंक यू सो मच फॉर सपोर्टिंग द चैनल एंड कीप वॉचिंग इमिग्रेशन विद तारिक। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता होगा। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला आप शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। उसके अलावा कॉल्स लेने से पहले थैंक यू सो मच फॉर लव एंड सपोर्ट। जो लोग सोशल मीडिया पे शो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, मैं हमेशा आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ कीप डूइंग दैट। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। बेटे मैं तारक भाई से बात करनी है। जी जी, मैं बिल्कुल तारिक बोल रहा हूँ। आप अपना सवाल पूछ लें और जवाब टीवी पे सुन लें। अस्सलाम वालेकुम तारक भाई। वालेकुम अस्सलाम। नसीम आंटी बोल रही हूँ, याद है आपको मैंने फोन किया था? अभी मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मुझे याद नहीं है। आई एम वेरी सॉरी। आप अपना सवाल पूछें, मैं जवाब देता हूँ। मुझे मेरे दो सवाल हैं जी। एक तो मुझे बताएं कि मैंने स्पेन में जाके अपने बच्चों का और उनका मैंने अप्लाई करना है, तो मैं कर सकती हूँ? स्पेन में जाके। दूसरा सवाल मेरा ये है, मेरी फ्रेंड है, उसने कहा कि मैं स्पेन में जाके अपने हस्बैंड को बुला सकती हूँ। ओके, थैंक यू आपके सवाल का। देखिए, पहली बात तो ये है कि हम लोग इमिग्रेशन के कवानीन को इधर फॉलो करते हैं, स्पेन के नहीं। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप किसी ऐसे कॉम्पिटेंट पर्सन से रब्ता करें जो स्पेनिश लॉ के बारे में जानता हो और आपको उसके बारे में मशवरा दे। हाँ, जनरल इन्फॉर्मेशन यही है कि अगर आप एज ए ब्रिटिश सिटीज़न स्पेन में जाके ट्रीटी राइट एक्सरसाइज करते हैं, उनके बकौल काम करना शुरू करते हैं, तो ज़ाहिर बात है स्पेनिश लॉ, क्योंकि अभी ब्रेक्सिट हुआ तो नहीं है, उस लॉ के तहत, क्योंकि ईयू की जो फ्री मूवमेंट है वो हर एक के लिए अप्लाई होती है, तो उस लॉ के तहत आप स्पॉन्सर कर सकते हैं अपने फैमिली मेम्बर्स को। जिस तरह आपने बोला आपकी फ्रेंड स्पॉन्सर करना चाहती हैं अपने हस्बैंड को, वो बिल्कुल स्पॉन्सर कर सकते हैं और फिर वो स्पेन में आएंगे और उनको वहाँ का टेम्प्रेरी रेजिडेंट कार्ड मिलेगा। उसकी पिटफॉल्स क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है, प्रोसीजर क्या है, वो आई डू अपोलोजाइज़, क्योंकि हम लोग सिर्फ यूके की इमिग्रेशन को कवर करते हैं शो में, या जो लोग वापस आ रहे हो सुरेंद्र सिंह रूट जिसको हम कहते हैं उसको कवर करते हैं यूरोपियन कंट्री से, तो मैं उसका जवाब दे सकता हूँ। अगर कोई माइग्रेट होकर स्पेन में जाना चाहता है और वहाँ से अपने फैमिली मेम्बर्स को बुलाना चाहता है तो आई डू अपोलोजाइज़, ये शो का वो फॉर्मेट नहीं है, सो आई डू अपोलोजाइज़ फॉर दैट। अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इस तारिक भाई बोल रहे हैं? जी बिल्कुल, मैं तारिक बोल रहा हूँ। अपना सवाल पूछ लें और मैं जवाब टीवी पे दे देता हूँ। मेरा सवाल ये है कि मुझे वीज़ा मिला है, मैं 10 ईयर रूट में मुझे वीज़ा मिला है, मेरे 3 बच्चे हैं, ब्रिटिश हैं तीनों। जी। तो मेरा सवाल ये है कि मेरी अब एक्सटेंशन होनी है, मुझे 2.5 का मिला था वीज़ा, अब मुझे अनदर एक्सटेंशन है नेक्स्ट मंथ, इसी मंथ को। जी। तो मुझे पूछना ये था कि मुझे एक्सटेंशन के लिए कोई कोर्स लाइक B1 B2 वगैरह कोई कोर्स करना पड़ेगा या किस तरह है? और दूसरा ये है कि मैं अगर वीज़ा में 5 साल का अप्लाई करूं या मुझे 2.5 का ही मिलेगा, इस तरह का कुछ? ओके, थैंक यू सो मच। देखिए, पहली बात है कि जो वीज़ा मेरा लीव टू रिमेन है। जी, मैं समझ गया आपकी बात। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखिए, आपके पास इस वक्त लीव टू रिमेन, मैं बिल्कुल समझ गया, फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ के ऊपर आपको मिला है बिकॉज आपके बच्चे ब्रिटिश हैं मोस्ट लाइकली, तो आपको 10 ईयर रूट के ऊपर मिला है।
تو 10 ایئر روٹ کے اوپر آپ کی کوئی انگلش لینگویج ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی، یعنی کہ جب آپ ویزا ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کریں گے تو آپ کی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی بھی انگلش ٹیسٹ پاس کرنا ہے. ہاں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو 10 ایئر روٹ پہ ہوتے ہیں، وہ ٹرائی کرنا چاہتے ہیں کہ ہم 5 ایئر روٹ کے اوپر پیرنٹ روٹ پہ چلے جائیں جو ہوم آفس کی ڈسکریشن پہ، لیکن اس کے لیے آپ کو انگلش ٹیسٹ پاس کرنا پڑے گا آئدر آئلز یا ٹرینٹی کالج. لیکن ایک بات کا خیال رکھیں کہ کچھ لوگوں کی مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر ہم 10 ایئر روٹ پہ اور بعد میں ہم سوئچ ہوتے ہیں 5 ایئر روٹ پہ تو ہم پچھلے والے پیریڈ کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں. دیٹ از ناٹ دا کیس، بیکاز اگر ہوم آفس مان جاتا ہے آپ کے انگلش کورس کے بعد اور آپ کو 5 ایئر پیرنٹ روٹ کے اوپر رکھتا ہے سبجیکٹ ٹو کہ آپ باقی ریکوائرمنٹس کو ان کی پالیسی کی میٹ کرتے ہیں، تو پھر آپ کا پیریڈ دوبارہ سے شروع ہوگا. سو اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ پرانا پیریڈ ایڈ ہوگا. لیکن آپ نے یہ بھی پوچھا تھا کہ انگلش ٹیسٹ 10 ایئر روٹ کے لیے ریکوائرمنٹ نہیں ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی، میں طارق بول رہا ہوں. اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ میرا جواب سن لیں. ہلو جی، السلام علیکم. میرا نام زینب ہے. طارق بھائی، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ میں یہاں آئی تھی 2010 میں ایز اسٹوڈنٹ ویزا، اور اس کے بعد میں نے ورک پرمٹ لیا، اور ورک پرمٹ کے بعد میرا انٹرپرینور ویزا ہوا، اور انٹرپرینور کی ایکسٹینشن میری ہو چکی ہے. اب میرے 10 سال کمپلیٹ ہو رہے ہیں 2020 اکتوبر میں. تو میں نے یہ سنا ہے کہ میں 1 مہینہ پہلے اپلائی کر سکتی ہوں، 28 ڈیز پہلے اپلائی کر سکتی ہوں. تو میں نے آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ آپ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ 28 ڈیز پہلے is a good idea, or shall I wait another 28 days, like جہاں میں نے اتنا ویٹ کیا وہاں 10 years میں کمپلیٹ ہونے دوں اور پھر اپلائی کروں، یا میں 28 days پہلے اپلائی کر لیتی ہوں تو it doesn't make any difference. اور میرا ایک اور سوال یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ ہیں جن کا کوئی اسٹیٹس نہیں ہے یہاں پہ، اور تو میں نے اپنے ساتھ اپلائی کرنا ہوگا، تو ان کا میں کس طرح سے اپنے ساتھ اپلائی کر آپ کے کوئی بچے ہیں؟ جی، میرا ایک بیبی ہے. وہ کہاں پیدا ہوا تھا؟ وہ یہاں پیدا ہوئے ہیں. ہی از 1 year now, more than 1 year now. آلرائٹ، میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. تھینک یو میم. تھینک یو. دیکھیں پہلی بات تو یہ، تھینک یو میم، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کو قانون اجازت دیتا ہے کہ آپ 28 ڈیز کے ودن جب آپ کے 10 ایئرس پورے ہونے لگے آپ اپلائی کر سکتے ہیں تو بالکل کریں، بیکاز کیا ضرورت ہے کہ آپ 10 ایئرس کمپلیٹ کریں، تو کیونکہ قانون آپ کو اس کی اجازت دے رہا ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ ودن 28 ڈیز ہیں آپ بالکل اپلائی کر سکتے ہیں لانگ ریزیڈنس کے اوپر. سیکنڈ بات یہ کہ آلدو اس وقت تو اپوائنٹمنٹس نہیں ملی، لیکن ریکویسٹ یہ ہوتی ہے لوگوں سے کہ میرا اپنا ایک اوپینین ہے کہ جب بھی سیٹلمنٹ اپلائی کر رہے ہیں اگر پریمیم سروس اویلیبل ہے تو ضرور لیں تاکہ جلدی سے جلدی یہ معاملہ ختم ہو. تو ہوپ فلی اکتوبر تک پریمیم سینٹرز کھل جائیں گے تو آپ، اور مطلب سپٹمبر تک، کیونکہ آپ 20 ڈیز پہلے شاید اپلائی کریں، تو آئی ہوپ اس وقت تک پریمیم سینٹرز کھل جائیں تاکہ آپ لانگ ریزیڈنس کی بیسس کے اوپر پریمیم سروس لے کے اپنا انڈیفینٹ حاصل کر سکیں. آئی وش یو آل دا بیسٹ. اب آ جاتے ہیں پہلے آپ کے بچے کی طرف. وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے بیکاز جیسے ہی آپ کے پاس انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین آئے گا، آپ کا جو بچہ ہے جو اس ملک میں پیدا ہوا ہے وہ بچہ اپلائی کر سکتا ہے رجسٹریشن ایز اے برٹش چائلڈ. تو پھر وہ بچے کے پاس انشاءاللہ تعالیٰ، بیکاز آپ کے پاس انڈیفینٹ آ جائے گا تو اس بچے کے پاس آفٹر لٹل وائل برٹش سٹیزن شپ کی رجسٹریشن آ جائے گی. اب آ جاتے ہیں ہم آپ کے ہسبینڈ کے اوپر. جو لانگ ریزیڈنس اپلیکیشن ہوتی ہے وہ اسٹینڈ الون اپلیکیشن ہوتی ہے، اس میں ہم ڈپینڈنٹس ایڈ نہیں کر سکتے. اور ظاہری بات ہے کہ اگر آپ کے ہسبینڈ جو کہ آپ نے کہا ان کے پاس اس وقت اسٹیٹس نہیں ہے، اگر وہ آپ کی بیس کے اوپر اپلائی کریں گے تو ایک ایشو آ جاتا ہے کہ یہ پروف کرنا پڑتا ہے کہ کیا انسماؤنٹیبل آبسٹیکل ہیں کہ آپ دونوں اپنی فیملی لائف کو انجوائے نہیں کر سکتے اپنی ہوم کنٹری کے اندر. ہاؤ ایور، اس سے پہلے کہ ہم انسماؤنٹیبل آبسٹیکل کے اوپر جائیں، اس سے بھی زیادہ اچھا جو آپ کے پاس ایک کیس بنتا ہے کہ اگر آپ کے بچے کو برٹش سٹیزن شپ مل جاتی ہے تو پھر آپ کے ہسبینڈ اس بیسس کے اوپر کلیم کر سکتے ہیں کہ جی میرے بچے کے پاس برٹش سٹیزن شپ ہے اینڈ اٹ از انریزنیبل فار مائی چائلڈ ٹو لیو دا یونائٹیڈ کنگڈم، بیکاز وہ جو بچہ ہے وہ کوالیفائی کرے گا ایز اے کوالیفائنگ چائلڈ. آلدو اس کو 7 سال تو نہیں ہوئے آپ کے بچے کو ادھر، لیکن چائلڈ وڈ بی اے برٹش سٹیزن ایک دفعہ جب آپ ان کی رجسٹریشن کروا لیں گے آفٹر گیٹنگ یور انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین، تو وہ پھر آپ کے ہسبینڈ کا بڑا اسٹرانگ کیس بن جائے گا ود یو. سو میرا کہنے کا مطلب ہے اسٹیپ 1 آپ اپنا انڈیفینٹ لیں ایز سون ایز پاسبل، ٹرائی کریں اگر پریمیم سروس ہو جائے. ایک انفارمیشن دے رہا ہوں، اس کو ایڈوائس نہ سمجھیں. اسٹیپ 2 اپنے بچے کی رجسٹریشن کرائیں تاکہ آپ کا بچہ برٹش سٹیزن کہلائے. اینڈ اسٹیپ 3 اپنے ہسبینڈ کے لیے پھر اپلائی کریں آن دا بیسس آف یور ریلیشن شپ اینڈ دا چائلڈ.
آپ بے شک پہلے بھی اپلائی کر سکتے ہیں اپنے ہسبینڈ کا آن دا بیسس کہ جی میرا انڈیفینٹ ہو گیا اور بچے کی سٹیزنشپ کا ہم ویٹ کریں رجسٹریشن کا. تو آئی تھنک اگین جیسا میں نے آپ کو بولا کہ میں نے آپ کو صرف انفارمیشن دینی تھی, کسی کمپیٹنٹ پرسن سے جا کے زیادہ ڈیٹیل میں ان باتوں کے بارے میں بات کر لیں. تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کریں. وش یو آل دا بیسٹ ان یور لانگ ریزیڈنس اپلیکیشن. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو ہیلو جی, میں طارق بول رہا ہوں. اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ جواب سن لیں. ہلو جی طارق بھائی. السلام علیکم, اپنا سوال پوچھ لیں. ہاں جی طارق بھائی, میرے ممی ڈیڈی کا میں نے ادھر لگایا تھا نا پرماننٹ کے لیے. ہاں جی اپر ٹرائبونوں میں ان کا اپیل الاؤ ہو گیا نا اپر ٹرائبونوں میں. اب یہ کیا ہوم آفس کوئی ایکشن لے سکتا ہے اس پہ, کوئی اپیل لگا سکتا ہوم آفس بھی, جہاں کچھ کوئی ابھی ہمیں الاؤ کر دیا کورٹ نے. ہاں جی ٹھیک ہے, تھینک یو. دیکھیں مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کال کر کے کہ جی ہماری اپیل الاؤ کہ کیا ہوم آفس ہمیں آگے سے اپیل کرے گا یا نہیں, کیونکہ ظاہری بات ہے خدا نہ خواستہ آپ دیکھیں فرسٹ ٹرائبیونل میں ہارے ہیں تو آپ اپر ٹرائبیونل میں گئے. اب کیس پڑھے بغیر میں بالکل بھی نہیں کہہ سکتا, کوئی بھی نہیں کہہ سکے گا کہ جی ہوم آفس اپیل کرے گا یا نہیں کرے گا, لیکن میں امید کرتا ہوں کہ ہوم آفس آپ کے خلاف اپیل نہ کرے تاکہ آپ کے پیرنٹس آپ کو جوائن کر سکیں ایز سون ایز پاسبل. لیکن سر کوئی قانون کو پڑھے بغیر یا آپ کی ڈیسیجن کو پڑھے بغیر کوئی بھی اوپینین نہیں دے سکتا یا انفارمیشن دے سکے کہ جی کیا ہوم آفس اس کو اپیل کرے گا یا نہیں کرے گا, بیکاز نو بڈی نوز کہ ایرر آف لا تھا بھی اس ڈیسیجن میں یا نہیں. بٹ آئی وش یو آل دا بیسٹ سر. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو ہیلو السلام علیکم جی, اپنا سوال پوچھ لیں اور پھر ٹی وی پہ جواب سن لیں. ہیلو ہیلو جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی جی اپنا سوال پوچھ لیں سر. میں نے طارق بھائی آپ سے پتہ کرنا تھا, جو اسائلم سیکر ہیں ان کے بارے میں میں نے آپ سے بات کرنی تھی. جی جی یہ مطلب آج کل تو بہت سارے لوگ کچھ نہ کچھ بولے جا رہے ہیں کہ کورونا کی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ اسائلم سیکر جو ہیں ان کو وہ کچھ نہ کچھ ان کے لیے وہ کرنے والے ہیں. 10 ایئرس کوئی کہہ رہے ہیں, کوئی کہہ رہے ہیں 5 ایئر, کوئی 15 ایئرس کہہ رہے ہیں. اور میرا ابھی تو 7-8 ماہ ہو گئے ہیں. پہلے میں ڈیٹین تھا وہاں پہ, میں بیل لے کے باہر آیا ہوں اور پھر میں نے اپلائی کیا ہوا ہے. تو کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں یا نہیں؟ یہ کون, اچھا میں نہیں بولنا چاہتا کون بول رہا ہے. اوکے تھینک یو یار آپ کی کال کا. دیکھیں اس سے پہلے میں یہ والا جواب دوں, اگر آپ میرے پرانے شو دیکھیں تو بڑا میں نے اس کے اوپر شو کیا تھا. لوگ کہتے تھے جی ایمنسٹی آ رہی ہے, ایمنسٹی آ رہی ہے, ایمنسٹی آ رہی ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو میں نے یہیں بیٹھ کے بولا تھا کہ اس طرح کی کوئی اناؤنسمنٹ نہیں ہے گورنمنٹ کی کہ ایمنسٹی آ رہی ہے. صرف بورس نے بولا ہے کہ جی, اور اگر آپ میرے اس کے اوپر ایک ویڈیو بھی دیکھیں میں نے سوشل میڈیا پہ چھوڑی کہ جی پہلے شروع ہوا تھا 10 سال 12 سال پھر 14 سال پھر واپس 12 سال, بٹ کوئی سر پیر نہیں ہے کہ وہ کوئی ایمنسٹی دے بھی رہے ہیں یا نہیں. تو میں نے اس کے اوپر کافی کلیئرلی بولا تھا لوگوں سے کہ یہ نہ سمجھے کہ ایمنسٹی آ رہی ہے. دیر از نو سچ تھنگ ایز ایمنسٹی ایٹ دا مومنٹ. اب جس طرح آپ بول رہے ہیں کہ جی اس کرونا وائرس کی وجہ سے شاید وہ کوئی اسائلم سیکرز یا جو فیلڈ اسائلم سیکرز ہیں یا جو لوگ اوور اسٹے ہیں ان کے لیے کچھ کریں, تو پہلے میں آپ کو گراؤنڈ ریالٹی بتاتا ہوں اس وقت کیا میری نظر میں. آئی ایم ناٹ سیئنگ آئے گا نہیں, بیکاز میں پالیسی میکر نہیں ہوں ہوم آفس کا, تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہاں جی کوئی نہ کوئی وہ چیز لے کے آئیں گے. لیکن میں آپ کو ابھی گراؤنڈ ریالٹی بتاتا ہوں جو مجھے نظر آ رہی ہے ایک پرسنل طرف سے. امیگریشن از اے ویری ٹچی ٹاپک, لیبر گورنمنٹ کے لیے بھی, کنزرویٹو گورنمنٹ کے لیے بھی. اور اگر آپ ان کے امیگریشن کے قانون دیکھیں جو پیچھے سے آ رہے ہیں پچھلے کچھ عرصے سے, دے آر بیکمنگ ٹائٹر اینڈ ٹائٹر. انفورسمنٹ بہت ہارڈ ہو جاتی. وہ تو کرونا وائرس آیا تو انفورسمنٹ تھوڑی سی ریلیکس ہو گئی ہے, لیکن جو لوگ انفورسمنٹ کا شکار ہو چکے ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ کرونا وائرس سے پہلے آہستہ آہستہ انفورسمنٹ انٹینسٹیفائی ہو رہی تھی ہوم آفس کی طرف سے. اب انہوں نے تھرو کرونا وائرس اگر آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ انہوں نے فنڈز دیے ہیں, سیلف امپلائڈ لوگوں کو فنڈز دیے ہیں, فرلو دیا ہے. اور ٹھیک ہے گورنمنٹ کے پاس پیسہ تھا, لیکن یہ سارا مڑ کے فسکل پالیسی کے اندر امپیکٹ ہوگا. فسکل پالیسی ہوتی ہے کیونکہ ہماری جو گورنمنٹ ہے یہ ملک کی یہ چلتی ہے ٹیکس کے اوپر, فسکل پالیسیز کے اوپر. تو یہ جتنا یہ گرانٹس دے رہے ہیں, جتنے لوگوں کو بینیفٹ دے رہے ہیں, یہ کہیں نہ کہیں فیوچر میں جا کے فسکل پالیسی کے اندر واپس آئیں گے, because ان پیسوں کو پورا بھی کرنا ہے. کس طریقے سے کرتے ہیں وی ڈو ناٹ نو, بیکاز جب چانسلر بیٹھیں گے ان کی جب بڑی میٹنگ ہوگی اس کے اندر
ब्रेक्सिट का इनको अलग इस वक्त प्रेशर पड़ा हुआ है. अगर आप वीडियोस देखें जो ब्रेक्सिट के ऊपर ब्रिटेन की आ रही हैं यूरोपियन EU की तरफ से कि जी हम कोई एक्सटेंशन नहीं करेंगे. इन्होंने बोला ठीक है फिर हम ऑस्ट्रेलियन स्टाइल ब्रेक्सिट ले लेंगे कि हम कोई डील कर लेंगे लेकिन हम बाहर हो जाएंगे EU से. वो भी कैसे होता है नोबडी नोस. तो कहने का मतलब कि इस वक्त बहुत प्रॉब्लम्स हैं गवर्नमेंट को. उस प्रॉब्लम के स्केल में मेरी पर्सनल थिंकिंग है कि इमिग्रेशन इज़ वेरी लो. आया लोगों को कोई एमनेस्टी मिलती है? आई डू नॉट नो बिकॉज देखें एमनेस्टी वाज अ ब्रेन चाइल्ड ऑफ बोरिस जॉनसन. इस वक्त बोरिस जॉनसन को ये प्रॉब्लम है कि मैं अपना अगला इलेक्शन जीतूंगा भी या नहीं जीतूंगा. आई डोंट थिंक इमिग्रेशन इज टॉप ऑफ हिज एजेंडा. जो कोरोना वायरस हो रहा है उसके बाद EU ब्रेक्सिट है. आई थिंक दोज टेक प्रेसिडेंट ओवर इमिग्रेशन. हाँ अगर आप ये समझते हैं कि शायद कोई आगे आ जाए एमनेस्टी, मैं अपने व्यू दे दिया. लेकिन प्लीज़ मैं लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो ज़रा प्लीज़ रिलैक्स करें और फजूल में पैसे अपने कोई आपसे मांगता है तो ये पूछ के प्लीज़ एप्लीकेशन डालें. इस उम्मीद पे ना डालें कि कल पता नहीं क्या हो जाएगा. वो मैं मजाक में कहता हूँ उससे बेहतर है आप लॉटरी ले लें क्योंकि 6 नंबर निकले तो फिर आपकी पूरी फैमिली अच्छी होगी, आप 2 लोगों के और साथ मदद भी करेंगे. सो प्लीज़ मेरी सारों से एक रिक्वेस्ट है क्योंकि मैं बहुत फील करता हूँ जो लोग इलीगल हैं इस मुल्क में कि प्लीज़ कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं, उनसे पूछें कौन सी एप्लीकेशन डाल रहे हैं और किसी वजह से डलवाएं अगर आपका कोई मेरिट बनता है केस में. और मैं दिल से आई विश यू ऑल द बेस्ट जो लोग ओवरस्टेज हैं इस मुल्क के अंदर. मुझे बताया जा रहा है अंदर से कि हमारी ब्रेक का टाइम हुआ है. इंशाल्लाह ताला अब हम ब्रेक पे चलते हैं. ब्रेक के बाद ऑन द सेकेंड पार्ट ऑफ द शो में और कॉल्स लूँगा. इंशाल्लाह ताला मीट यू आफ्टर द ब्रेक. वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स. अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं. हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज. हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं. अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001. Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors working with you. वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक. अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हाय नमस्ते, मेरा नाम शीतल पटेल है. मैं यहाँ पे स्पाउस वीजा पे आई हूँ जी. और मेरे हस्बैंड ब्रिटिश है और मैं 5 इयर्स रूट में हूँ अभी. और मेरा ये लास्ट एक्सटेंशन है नवंबर में जी फॉर इंडेफिनेट लीव के लिए. बट अब प्रॉब्लम ये है कि मेरे हस्बैंड की जॉब चली गई है इस महीने में. यस. और मुझे एक्सटेंशन करवाना है नवंबर में. तो 6 महीने की जो वेज स्लिप मुझे दिखानी है, मतलब फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट जो है वो अगर मैं मीट नहीं की तो फिर कुछ प्रॉब्लम होगा. और इसमें अगर वो 5 इयर्स रूट की जगह पे 10 इयर्स रूट देते हैं मुझे तो क्या मुझे हर 2.5 ईयर मुझे अप्लाई करना पड़ेगा? थैंक यू मैम आपकी कॉल का. पहले मैं आसान वाली चीज़ों का जवाब दे दूं, फिर मैं थोड़ा सा जो कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं है लेकिन मैं डिटेल में जवाब देना चाहता हूँ. जहाँ तक बात आती है 5 से 10 स्विच होने में, यस मैम, बिकॉज एक वक्त में वो 2.5 साल का ही सिर्फ वीज़ा देते हैं. तो अगर आपको 2.5 साल का वीज़ा दे रहे हैं और वो आपको 10 ईयर रूट पे डालते हैं, देन यस मैम आफ्टर एवरी 2.5 ईयर्स आपको फर्दर एक्सटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी और आप उसी तरीके से प्रोग्रेस करेंगे. अब आ जाते हैं फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट में. पहली तो बात ये फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट के अंदर कि अगर आप एम्प्लॉयड हैं तो जो कानून आप पे अप्लाई होता है कि जब आप अप्लाई कर रहे हैं वो कहते हैं कि जी आप पहले तो बताएं कि आप एम्प्लॉयमेंट कितने अरसे से आपकी चल रही है. अगर आप करंट एम्प्लॉयर के साथ 6 महीने से लगातार हैं तो दे ओनली वांट 6 मंथ्स पे स्लिप. लेकिन अगर आप करंट एम्प्लॉयर के साथ लेस देन 6 मंथ्स हैं तो देन वो पूरे 1 साल की पुरानी पे स्लिप्स देखते हैं एंड दे वांट टू मेक श्योर कि उस साल के अंदर यू अर्नड अबव 18,600. तो पहले तो मैं ये उम्मीद करता हूँ दिल से कि जो आपके हस्बैंड हैं जिनकी आप अभी कह रहे हैं कि उनको रिडंडेंट बना दिया गया है तो उनको अनकरीब एक नई जॉब भी ऑफ़र हो जाए. अगर किसी वजह से उनको नई जॉब ऑफ़र नहीं होती देन ऑफ कोर्स एक और बिफोर गोइंग टू द 10 ईयर मैं एक और बात आपको बता दूं कि अपेंडिक्स FM के अंदर थोड़ी सी अमेंडमेंट आई थी कुछ अर्सा पहले
جس میں انہوں نے ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کو بھی بولا تھا کہ ہم کنسیڈر کریں گے آپ کی فائنینشیل ریکوائرمنٹ اگر آپ میٹ کر رہے ہیں یا نہیں. ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں اگر میں آپ کو سمری دوں موٹی انہوں نے کہا تھا آپ کی فیوچر ایکسپیکٹڈ ارننگ, آپ کو کوئی تھرڈ پارٹی سپورٹ مل رہی ہو یا کوئی اور آپ کلیم کرتے ہیں, ہم ان چیزوں کو کنسیڈر کریں گے. تو ظاہری بات ہے آپ کے ہسبینڈ کی ایک ہسٹری بنی ہوئی ہے کہ ہی واز ارننگ گڈ منی, آئی ہوپ ابو 18,600, تبھی آپ کو لاسٹ ٹائم ویزا ملا تھا. اور اگر ابھی ان کی جاب گئی اور اگر نئی جاب ان کو فی الحال امیجیٹلی نہیں مل رہی, could be because of the COVID-19 pandemic, تو آپ ان سے ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کا ذکر کر سکتے ہیں اپنی اپلیکیشن کے اندر. اینڈ امید کی جاتی ہے کہ ہوم آفس آپ کو 5 ایئر روٹ سے نکال کے 10 ایئر روٹ میں سوئچ نہ کرے. بیکاز اگر انہوں نے آپ کی ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کو ایکسیپٹ کر لیا تو ہوم آفس کی پھر ڈسکریشن ہے کہ وہ آپ کو 5 ایئر روٹ کے اوپر ہی رکھے. ادروائز آپ کو 10 ایئر پہ سوئچ کریں گے, اور اگر 10 ایئر کے اوپر سوئچ کیا تو ظاہری بات ہے 2.5 سال کے ویزے آپ لیتے رہیں گے. جہاں تک بات آتی ہے یہ ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کی, اٹ از ویری امپورٹنٹ کیونکہ یہ بڑا کمپلیکیٹڈ بھی نہیں, کمپلیکس ایریا ہے لا کا. اپینڈکس FM کے اندر آپ کسی کمپیٹنٹ پرسن سے جا کے پہلے سمجھ لیں کہ یہ ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کیا ہوتے ہیں, پھر دیکھیں کہ آپ کی اپلیکیشن اس پہ آ سکتی ہے, اینڈ دین یو کین آرگیو ود ہوم آفس کہ جی مجھے 5 ایئر روٹ پہ ہی رکھیں اینڈ دیز آر سرکمسٹانسز. لیکن کیا پتہ اگر آپ کے ہسبینڈ کی جاب دوبارہ کہیں شروع ہو جائے اور جب آپ اپلیکیشن سے پہلے 12 مہینے ان کے دیکھیں ہی واز ارننگ ابو 18,600 پوری کمبینیشن سے. تھینک یو سو مچ اینڈ آئی وش یو آل دا بیسٹ ان یور ویزا اپلیکیشن. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی بات کر رہے ہیں؟ جی میں بالکل بول رہا ہوں. طارق بھائی مجھے 2 سوال پوچھنے تھے. میرا پہلا سوال یہ کہ میں ازائلم سیکر تھی اور میرا لاسٹ ایئر ہمارا جو ازائلم تھا نا وہ اپیل بھی ازائلم بھی, اس کے بعد ہم نے فردر سبمیشن ڈالی تھی وہ بھی ریفیوز ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. تو لاسٹ ایئر بھی ہوم آفس نے ہمیں کہا کہ آپ کنٹری چھوڑ کے چلے جائیں. تو پھر اس دوران میرا بیٹا 6 سال کا تھا, تو وکیل ہمارا جو نا سولیسیٹر نے ہمارا فیملی اینڈ پرائیویٹ لائف پہ ہماری اپلیکیشن ڈال دی. ٹھیک ہے. وہ ہم شیفیلڈ میں گئے اپلیکیشن جمع کروانے, وہ ریفیوز ہوگی لاسٹ ایئر. پھر اس کے بعد ہماری اپیل آ گئی. اپیل کی وہ جو 1 اپریل کو ہماری اپیل تھی 2020 میں, تو وہ کووڈ کی وجہ سے وہ آٹومیٹیکلی جو ہماری کینسل ہوگی. اب اسی دوران آفٹر 2 months اس جون میں میرا بیٹا 7 سال کا ہو گیا. تو اب مطلب ہمارے جو سولیسیٹر نے ہمارا فردر سبمیشن میں جو نا بیٹے کا 7 سال کی اپلیکیشن بھیج دی ہے. اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے اپنا روٹ چینج کیا تھا, تو کیا اب ہماری اور فردر سبمیشن کا روٹ بنتے ہمارا وہ ایکسیپٹ کریں گے اس روٹ کو, یہاں پہ ہمیں فیس ویور مانگ کے ہمیں اس روٹ کے اوپر جانا چاہیے تھا؟ آلرائٹ, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں ڈپینڈ کرتا ہے, سوری آپ کا اور تو کوئی سوال نہیں ہے نا؟ اوکے دیکھیں پہلے میں آپ کو 2 باتیں بتا دوں جو کلیئرلی, اگر آپ کی اپیل آؤٹ اسٹینڈنگ ہے کورٹ کے اندر, آپ اسی اپیل کے اندر اپڈیٹ کر سکتے ہیں ہوم آفس کو, بیکاز آپ کی اپیل ہیومن رائٹس کی ہے. تو آپ اسی اپیل کے اندر اپڈیٹ کر سکتے ہیں ہوم آفس کو کہ جی میننگ ہوم آفس کا جو اپیل کا یونٹ ہے کہ جی اب ہمارے بچے کے 7 سال بھی ہو گئے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے کیس کو ریکنسیڈر کریں. اور وہ جو اپیل یونٹ ہے وہ پھر آپ کے ساتھ ارینج کر سکتا ہے یہ بات کہ ٹھیک ہے ہم اس کیس کو وڈرا کرتے ہیں اور ہم ریکنسیڈر کرواتے ہیں کیس ورکر سے اس بیسس کے اوپر کہ آپ کے 7 سال پورے ہو گئے ہیں بچے کے. تو ایک آپشن تو یہ بھی تھا آپ کے پاس, یعنی کہ رادر دین گوئنگ بیک اینڈ میکنگ اینی سارٹ آف فریش کلیم فریش اپلیکیشن, آپ اپیل یونٹ کے ہی تھرو 7 ایئر کو انٹروڈیوس کروا دیتے. اگر آپ نے چوز کیا, آپ کی اپنی ڈسکشن ہوئی ہوگی اپنے لیگل ریپرزینٹیٹیو کے ساتھ کہ ہم اب دوسرا راستہ اپناتے ہیں. سو دوسرا راستہ اپنانے کے 2 طریقے ہیں. بیکاز آپ نے ایک زمانے میں اسائلم کیا تھا اور آپ فیلڈ اسائلم سیکر ہیں سو کالڈ, تو آپ نئی اپلیکیشن فریش کلیم کے تھرو بھی ڈال سکتے ہیں. جو آپ کو پتہ ہوگا کہ لیورپول میں اس کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. آج کل لیورپول والے کہہ رہے ہیں آپ ان پرسن نہ آئیں بیکاز COVID-19 کی وجہ سے آپ ای میل کے تھرو فریش کلیم جمع کرا سکتے ہیں. تو وہ جو فریش کلیم ہوتی ہے اس کی لیگل کاسٹ آپ کے لیگل ریپرزینٹیٹیو تو لیں گے, لیکن ہوم آفس کی کوئی کاسٹ نہیں ہوتی. تو وہ آپ کی فری اپلیکیشن ایک طرح سے بن جاتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں طارق بھائی ہم نے فریش کلیم نہیں ڈالنا, ہم نے سنا ہے اس میں ٹائم بڑا لگتا ہے, ہم چاہتے ہیں ہم FLRFP اپلیکیشن ڈالیں بیکاز وہ جلدی ڈیسیجن اس کا آتا ہے.
تو ظاہری بات ہے FLR-FP اپلیکیشن کی 2100 فیس ہوتی ہے پر اپلیکنٹ آلموسٹ آن ایوریج. لیکن اگر آپ چاہیں بینگ اے فیلڈ اسائلم سیکر, کیونکہ آپ ظاہری بات ہے بینیفٹ پہ ہوں گے, اسائلم کے سپورٹ پہ ہوں گے, نہیں بھی ہیں تو آپ کو کام کی پرمیشن نہیں ہے, تو آپ ان سے بالکل فی ویور مانگ سکتے ہیں. لیکن پھر فی ویور جب آپ مانگتے ہیں وہ 2-2.5 مہینے لگاتے ہیں اس کا جواب دینے میں, تو آپ کا ٹائم اور بڑھ جاتا ہے. تو نارملی جو اسائلم سیکرز ہوتے ہیں وہ اپیل کے اندر اس چیز کو انٹروڈیوس کرتے ہیں یا فریش کلیم ڈالتے ہیں. بہت کم ہے جو فی ویور کے لیے جاتے ہیں, بیکاز ان کو پتہ ہے فی ویور کے اندر ان کا 2-2.5 مہینے اور ایڈ ہو جائیں گے. تو وہ ساری بات ہے, اگر آپ میرا شو پرانا دیکھیں, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ لوگوں میں صبر کم ہوتا ہے. جیسے بچے کے 7 سال ہوتے ہیں کہتے ہیں جی بس ہمیں صبح ویزا ملنا چاہیے, تو اس کی وجہ سے لوگ تھوڑا سا امپیشنٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ کے پاس دونوں آپشن تھیں. اٹ سیمز ایز اف تھرو میوچل کنسنٹ جو آپ نے آپشن اٹھائی ہے کہ جی ہم اپیل کے اندر اس چیز کو پرسیو نہیں کریں گے, ہم واپس فریش کلیم ڈالتے ہیں کیونکہ اب بچے کو 7 سال ہو گئے, وچ از فائن. یہ ایک آپ کی ایک کہتے ہیں نا کہ ایک طریقہ ہے اس کو ڈیل کرنے کا کہ آپ نے یہ میتھڈ اٹھایا ہے. سو آئی وش یو آل دا بیسٹ اینڈ آئی ہوپ وہ بڑا جلدی آپ کے لیے ڈیسیجن دیں. تھینک یو فار یور کال میم. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی ہیلو. جی وعلیکم السلام. جی اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ جواب سن لیں. جی طارق بھائی, میرے 2 کوشچن ہیں. ایک میں نے یہ پوچھنا ہے کہ پچھلے دفعہ میں نے آپ کو فون کیا تھا, یہ پوچھنا ہے کہ ہمارے وہ 5 سال کے ویزے لگے ہوئے جی, تو اگر ہم دوبارہ مطلب اپنی ہوم کنٹری سے پکے ویزے کے لیے اپلائی کریں تو کیا ہمارے جو ویزے رہتے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے؟ ابھی 3-4 سال کا ویزا رہ رہا ہے. اوکے اچھا. اور سیکنڈ دوسرا کوشچن یہ ہے کہ جو 3 سال کے وہ روٹ پہ ڈالا ہوتا ہے ویزا 2.5 سال کا ملتا ہے, اس پہ اگر وہ پبلک فنڈ کا وہ اپلائی کریں تو اس کا طریقہ کار کیا ہے, اپلیکیشن نمبر کیا ہے, یا کس طرح کرنا پڑتا ہے, ہوم آفس سے کیسے اجازت لینی پڑتی ہے, یہ مجھے پلیز بتا دیں. اوکے دیکھیں, اگر آپ کے پاس وزٹ ویزا ہے ملٹیپل انٹری 5 ایئر یا 10 ایئر اور آپ ہوم کنٹری میں اپنے جا کے کوئی اور ویزا اپلائی کرتے ہیں تو ٹیکنیکلی وزٹ ویزا کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑنا چاہیے, بیکاز وہ ویزا آپ کے پاس آلریڈی ہے اور آپ ہوم کنٹری جا کے نیا ویزا اپلائی کر رہے ہیں فار دا پرپز آف ایلڈرلی ڈپینڈنٹ یا جو بھی آپ کی سچویشن بنتی ہے. سو ٹیکنیکلی اس ویزے کے اوپر وزٹ ویزے کا اثر ایڈورسلی نہیں پڑنا چاہیے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اگر آپ اس کے بعد وزٹ کرنے نیکسٹ ٹائم آئے تو ہوم آفس ایئرپورٹ پہ یہ ضرور کہہ سکتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ اب آپ کی انٹینشن نہیں ہے وزٹ کرنے کی, بیکاز لاسٹ میں آپ نے سیٹلمنٹ کا ویزا اپلائی کیا تھا ایز ایلڈرلی ڈپینڈنٹ اور وہ آپ کا ریفیوز ہوا, ہمیں لگتا ہے اب آپ یہاں آ کے بیٹھ جائیں گے, واپس نہیں جائیں گے. اگین وہ ہوم آفس کی ڈسکریشن پہ, بٹ اگر ویسے دیکھا جائے تو کوئی اثر نہیں پڑنا چاہیے. پھر آپ نے ذکر کیا کہ جی جن کو 2.5 سال کا ویزا ملا ہوا ہے اور ان پر نو ریکورس ٹو پبلک فنڈ ہے, بالکل ہوم آفس کی ویب سائٹ پہ اگر آپ جائیں تو چینج آف سرکمسٹانسز کئی ایک ایپلیکیشن آن لائن فارم ہے جو آپ کو بھرنا پڑتا ہے, جو اس بات کی ایپلیکیشن ہوتی ہے فری آف چارج کہ اب آپ کے حالات چینج ہو گئے ہیں اور آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں ریکورس ٹو پبلک فنڈ. اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ میں نے ایک ویڈیو بھی لانچ کی تھی ڈیورنگ COVID-19, آئی ہوپ آپ نے وہ دیکھی, ورنہ آپ وہ چینل پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا میم. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. یس سر. جی اوکے سر, تھینک یو. جی سر اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ جواب سن لیں سر. جی طارق بھائی, سوال میرا یہ تھا کہ میں نے ریفیوجی اسٹیٹس سے وہ ILR اپلائی کی تھی. ٹھیک ہے. وہ مجھے گرانٹ ہو گئی. اوکے 2 دن ہو گئے. اچھا, اب پچھلے جو 5 سال تھے میرے پہ, اس میں میرا اپنا پاسپورٹ تو ہوم آفس کے پاس تھا, جو نیشنل پاسپورٹ تھا, اور وہ 2017 میں ایکسپائر بھی ہو گیا. تو میرے پاس جو تھا ٹریول ڈاکومنٹ تھا پچھلے 5 سال سے, وہ میں نے اب واپس بھیج دیا ہے. اب میرے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے جس سے میں ٹریول کر سکوں, اور میں پرسوں جو ہے اس منڈے کو اپنی ایمبیسی میں گیا تھا کہ یار میرا پاسپورٹ رینیول کر دیں. تو انہوں نے جو پاکستانی ہمارے بھائی کرتے ہیں, پھر انہوں نے وہ طریقہ شروع کر دیا جی یہ تو انکوائری میں جائے گا, MIS انکوائری کرے گی, آرمی کرے گی, یہ کرے گی, تو وہ ہو سکتا ہے 10 سال لگے, 6 مہینے لگے, 10 سال لگے, ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. تو آپ کا پاسپورٹ جو ہے ہم رینیول نہیں کر سکتے کیونکہ آپ نے یہاں پہ ریفیوجی اسٹیٹس لیا ہوا ہے. تو اب انہوں نے ریفیوز کر دیا ہے, اور میں یہاں پر ایک سولسٹر کے پاس گیا تھا تو انہوں نے مجھے کہا جی کہ ہاں آپ اپلائی کر سکتے ہیں ٹریول ڈاکومنٹ اس 1 سال کے دوران, کیونکہ اب میں جو نیشنلٹی کے لیے اپلائی کروں گا وہ تو 1 سال تک تو میں نہیں کر سکتا, نہ پاسپورٹ کے لیے نہ اس کے لیے.
तो अब इस मुझे ट्रैवल डॉक्यूमेंट चाहिए, तो अब मेरे पास क्या ऑप्शन है, मैं कैसे ये हासिल करूं? थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। आपकी शायद कॉल कट के, होप आप टीवी पे हैं तो मैं जवाब दे देता हूँ। देखें, पहली बात तो ये है कि बिल्कुल अगर आपके पास सेटल स्टेटस आ गया है और आपकी एम्बेसी आपको पासपोर्ट बना के नहीं दे रही, आप वापस ट्रैवल डॉक्यूमेंट अप्लाई कर सकते हैं। होम ऑफिस की वेबसाइट पे जाके वो एप्लीकेशन आपको डालनी पड़ती है और होम ऑफिस वाले आपको ट्रैवल डॉक्यूमेंट इशू करके दे देंगे और फिर आप उस ट्रैवल डॉक्यूमेंट की बेसिस पे जहाँ ट्रैवल करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, अपार्ट फ्रॉम योर होम कंट्री। जहाँ तक बात आती है कि जी हम पाकिस्तान एम्बेसी के उन्होंने ये बोला, तो मैं उस पर कोई आपको रद्द अमल या ओपिनियन नहीं दे सकता, इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकता, बिकॉज केस बाय केस उनके अपने प्रोसीजर्स हैं जिनको एज अ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एम्प्लॉइज़ वो लोग फॉलो करते हैं, उनकी अपनी इंटरनल पॉलिसीज़ हैं जिनको वो फॉलो करते हैं। और मुझे आपके केस की प्रीवियस हिस्ट्री नहीं पता, तो मैं उस पर कोई कॉमेंट नहीं दे सकता। हाँ, एक जिक्र आपने एंड में किया जो मैं आपको हाईलाइट करना चाहता हूँ कि जब आप 1 साल के बाद नेशनैलिटी अप्लाई करेंगे तो 5 साल का पीरियड नहीं, आपके पिछला पूरे 10 साल का पीरियड देखा जाएगा। तो अगर आप उस 10 साल के अंदर यूके के अंदर थे और आपने बीच में ओवरस्टे किया, मीनिंग रेफ्यूजी स्टेटस मिलने से पहले, तो फिर आप नेशनैलिटी आपकी रिफ्यूज़ होगी ऑन गुड कैरेक्टर रिक्वायरमेंट। तो वो एक लोगों को मिसअंडरस्टैंडिंग होती है कि जब नेशनैलिटी अप्लाई करते हैं वो पीछे 5 साल नहीं जाते, वो 10 साल जाते हैं। एंड ऑन दैट पीरियड, उस 10 साल के अंदर आप यूके के अंदर थे और आपने कभी ओवरस्टे किया, इमिग्रेशन रूल की ब्रीच की, तो फिर वो आपको नेशनैलिटी नहीं देते जब तक वो ब्रीच को 10 साल ना हो जाए। तो मुझे तो आपकी हिस्ट्री नहीं पता, लेकिन वो मैंने कहा थोड़ा मैं आपको हाईलाइट कर दूं कि आप सिर्फ उसको 5 साल समझ रहे थे। वो 10 ईयर की हिस्ट्री देखते हैं नेशनैलिटी की एप्लीकेशन के लिए, इसको हम नेचुरलाइजेशन बोलते हैं। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी जी सर, अपना सवाल पूछ लें सर। वालेकुम अस्सलाम। एडमबरा से बोल रहा हूँ। मैंने पूछा, मैं अपने सिस्टर इन लॉ को यहाँ विजिट वीजे पे बुलाना चाहता हूँ। इसका प्रोसीजर क्या है? क्या वो ऑफिस खुला है एप्लीकेशन लेने के लिए और कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए? ओके, मुझे अभी मैं पहले आपको डिटेल में शो के ब्रेक के बाद बताऊंगा। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि अभी पाकिस्तान इंडिया में इन्होंने सेंटर्स अपने नहीं खोले कोविड-19 के बाद, मतलब इन द सेंस के सेंटर्स ओपन है लेकिन अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रही। तो एप्लीकेशन तो बिल्कुल आपके सिस्टर इन लॉ इंडिया या पाकिस्तान में जहाँ भी हैं वो डाल सकती हैं और आप भी उनके बिहाफ यहाँ सबमिट करा सकते हैं, लेकिन अपॉइंटमेंट सेंटर्स में इस वक्त अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रही। होपफुली कल परसों तरसों या अगले वीक तक मिलना शुरू हो जाए। जहाँ तक बात आती है डॉक्यूमेंट्स की, अब मुझे बताया जा रहा है कि हमारा ब्रेक का टाइम है। ब्रेक पे वापस आके पहले मैं ये डॉक्यूमेंट वाली बात आपसे करूँगा कि विज़िट वीज़े पे क्या चीज़, और इस पे मैंने इन द पास्ट भी बहुत ज़्यादा शो में बोला है, बट मैं एक ब्रीफ समरी आपको दे दूँगा। और ऑफ कोर्स जाने से पहले जो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि सोशल मीडिया पे शो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच जो ऑलरेडी कर रहे हैं। सो लेट्स गो ऑन अ ब्रेक नाउ। ब्रेक के बाद हमारा आखिरी सेशन होगा। आई टेक सम मोर कॉल्स, लेकिन पहले मैं इनका जवाब दूंगा कि विजिट वीज़े पे क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है। सो इंशाल्लाह ताला सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो। ब्रेक पे जाने से पहले किसी ने मुझसे पूछा कि जी विज़िट वीज़े के लिए हमें क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। तो पहले तो एक मिसअंडरस्टैंडिंग लोगों को मैं क्लियर करता हूँ। दो बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग विज़िट वीज़े की। पहली कि बहुत ज़्यादा कॉन्सनट्रेट करते हैं स्पॉन्सर के डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, जबकि 98 और 96% वीज़े रिफ्यूज़ होते हैं एप्लीकेंट के डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, स्पॉन्सर की तरफ से दे आप मुतमईन होते हैं। सेकंड, उनको एक मिसअंडरस्टैंडिंग होती है कि जी अकाउंट में पैसे कितने होने चाहिए। बिकॉज याद रखें, जब बहुत ज़्यादा पैसे एकदम डालते हैं वो कहते हैं जी ये पैसे कहाँ से आए, और जब बहुत कम होते हैं कहते हैं आप कहाँ से अफोर्ड कर सकते हैं अपना ट्रिप।
तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ विज़िट वीज़े के लिए होती है जो एप्लीकेंट की अपने फाइनेंशियल एंड फैमिली सर्कमस्टांसेस, कि आपने ये प्रूव करना है उनको एक पिक्चर ड्रॉ करके कि जी ये एप्लीकेंट छुट्टी के लिए आ रहा है और छुट्टी के बाद दे विल गो बैक टू द हैप्पी वेल्दी हेल्दी लाइफ होम कंट्री के अंदर। उसके लिए जितना ज़्यादा आप मटेरियल दे सकते हैं वो दें कि कितने वेल सेटल्ड हैं अपनी होम कंट्री में बच्चे, अगर प्राइवेट स्कूलों में जा रहे हैं या उनके हस्बैंड या उनकी अपनी बहुत अच्छी जॉब है, प्राइवेट घर में रह रहे हैं, अगर रेंटेड में भी रह रहे हैं तो जी नौकर चाकर हैं, जो कि अक्सर होता है बाहर के घरों में जो फैमिलीज़ रह रही होती हैं। इवन रेंटेड अकोमोडेशन में भी उनके पास सर्वेंट्स होते हैं, डोमेस्टिक वर्कर्स होते हैं जो उनके लिए काम करते हैं। तो यू हैव टू कंप्लीट दैट पिक्चर कि भाई ये बंदा बहुत अच्छे तरीके से अपनी होम कंट्री में सेटल्ड है, उसको कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ से वापस जाने की। तो एक तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। सेकंड बात, बैंक स्टेटमेंट उनकी देखें और होम ऑफिस को एक कंप्लीट मंथली इनकम एंड एक्सपेंडिचर बना के दें कि इनकी बैंक स्टेटमेंट में जो होम कंट्री में एप्लीकेंट वो कैसे गुजारा कर रहा है उन पैसों के अंदर। तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि जी हमारी कैश की बड़ी ट्रांजैक्शंस होती हैं तो इसलिए बैंक में हम नहीं शो करते, तो देन यू हैव टू एक्सप्लेन ऑल दैट होम ऑफिस को। एंड ऑफ कोर्स अगर कैश पे भी ट्रांजैक्शन होती है आपका टैक्स रिटर्न फिर भी फाइल होना चाहिए। तो कहने का मतलब यू हैव टू ड्रॉ दिस बिग पिक्चर एंड किसी कॉम्पिटेंट पर्सन से इसके ऊपर मशवरा ले लें। विश यू ऑल द बेस्ट। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी भाई। जी भाई, अपना सवाल पूछ लें और टीवी पे मेरा जवाब सुन लें। जी अस्सलाम वालेकुम दरक भाई। वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई। दरक भाई मेरे दो क्वेश्चन है। मेरे पास इंडेफिनेट है। पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि मेरे पास इंडेफिनेट है और मैं पूछना ये चाह रहा था कि ये कोरोना वायरस की वजह से कोई ये लाइफ इन द यूके के में से कोई डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। पहला क्वेश्चन तो मेरा ये है, मैं टीवी पे सुनाऊंगा बाद में। मैंने V1 मैंने किया हुआ है लेकिन लाइफ इन द यूके ने अभी मैंने नहीं किया हुआ। तो अगर लाइफ इन द यूके अभी नहीं किया हुआ तो ये ऐसे सिटीजन मिल सकती है ये अबाउट कोरोना वायरस और समथिंग। और मेरा दूसरा क्वेश्चन भाई जी मेरा ये है कि मेरा जैसा कि मैंने बताया मेरे पास अभी इंडेफिनेट है और अब मेरा कोई अभी जो बेबी बोर्न होगा इधर इंग्लैंड के अंदर वो ब्रिटिश सिटीजन होगा या कि उसके लिए मुझे वीजा वगैरह अप्लाई करना पड़ेगा या कि वो पाकिस्तानी कंसीडर होगा। बस ये मेरे दो क्वेश्चन भाई। थैंक यू सो मच यार आपकी कॉल का। पहली बात है कि लाइफ इन यूके के सेंटर्स खुल चुके हैं और वो अपॉइंटमेंट्स भी आपको दे रहे हैं टेस्ट के लिए। जहाँ तक बात आती है कोविड-19 की वजह से कोई ऐसी डिस्क्रेशनरी पॉलिसी नहीं आई है जो मेरी नज़र में गुजरी हो कि उन्होंने ये बोला हो कि जी लाइफ इन द यूके टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं। इनफैक्ट मैं लोगों से बात कर चुका हूँ पर्सनली जिन्होंने कहा कि तारिक भाई सेंटर्स खुल गए और हमें अपॉइंटमेंट्स भी मिल रही हैं टेस्ट की, और एक ने तो मेरे ख्याल से टेस्ट दे भी दिए। फिर हम आ जाते हैं इसके ऊपर इंडेफिनेट के ऊपर। बिल्कुल अगर आपके पास इंडेफिनेट लीव टू रिमेन है और बच्चा अब पैदा होता है तो वो ब्रिटिश बाय बर्थ है बिकॉज आपके पास इंडेफिनेट स्टेटस है, तो फिर आप बच्चे का पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी भाई, अपना सवाल पूछ लें और टीवी पे जवाब सुन लें। ओके हाय। देखिए मेरा नाम संदीप है, मैं साउथ लंदन से बात कर रहा हूँ जी। और मेरा आपसे सवाल पहला ये है कि मैं ब्रिटिश सिटीजन हूँ फ्रॉम 2011 और मेरी मदर जो है इंडिया में रहती है, वो 2 बार मुझे विजिट कर चुकी है लंदन में जी। एंड शी इज 72। तो एक तो मैं ये पूछना चाहता हूँ अगर मैं उन्हें हमेशा के लिए बुलाना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे क्या क्या क्राइटेरिया के तहत बुलाना पड़ेगा। और दूसरा क्वेश्चन है, मेरा ब्रदर वो भी इंडिया में है बट वो कभी भी उसने मुझे विजिट नहीं किया लंदन, तो वो अगर मैं उसको बुला सकता हूँ तो कैसे बुला सकता हूँ। एंड ही इज 38 विद 2 किड्स एंड ही इज मैरिड और दोनों केसेस में स्पॉन्सर मैं रहूंगा। तो मुझे आप ये बता दें प्लीज। ऑलराइट, थैंक यू सो मच। देखिए आप जितने मर्जी लोगों थैंक यू सर फॉर योर कॉल संदीप। आप जितने मर्जी लोगों को स्पॉन्सर करें एज लॉन्ग एज घर में जगह है दैट इज़ फाइन। पहले ब्रदर के ऊपर आ जाते हैं। अगर आप थोड़ा सा अपने टीवी को रिवाइंड कर लें तो बिल्कुल आपकी कॉल लेने से पहले मैंने अर्ज़ किया था कि विज़िट वीज़े पे क्या क्या रिक्वायरमेंट चाहिए होती है एज एन एप्लीकेंट, और स्पॉन्सर की बहुत कम डॉक्यूमेंट्री रिक्वायरमेंट होती है और ज़्यादातर वो इशू ही एप्लीकेंट की उससे करते हैं डॉक्यूमेंट्री से, तो बड़ा ज़्यादती होगी मैं पूरा रिपीट करूं। तो अगर आप माइंड ना करें, आप टीवी पे थोड़ा सा या बाद में सोशल मीडिया पे जाके इसी शो को अपनी कॉल से थोड़ा सा पहले रिवाइंड करेंगे तो आपको जवाब मिल जाएगा विज़िट के ऊपर। तो क्योंकि इतना फ्रेश है तो मैं उसको रिपीट नहीं करता। अब आ जाते हैं आपकी मदर के ऊपर।
वो पहले ज़माने थे कि 65 की एज अगर आपके पेरेंट की हो तो आप उनको डिपेंडेंट वीज़े पे बुला लेते थे। अब रिक्वायरमेंट जुलाई 2012 से चेंज हो गई है। अब जो 4 मोटी मोटी रिक्वायरमेंट्स हैं वो ये हैं, जिनमें से जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपके पेरेंट की इल हेल्थ, एज या किसी डिसेबिलिटी की वजह से ऐसी कंडीशन होगी कि वो अपने डेली कामकाज नहीं कर सकते, जिसमें वेरियस चीज़ें होती हैं जो एसेंशियल नीड्स होती हैं आपकी डेली, वो पूरी नहीं कर सकते। सेकंड, आप कोई उनके लिए अरेंजमेंट भी नहीं कर सकते ऐसी नर्स की या ऐसे सोशल वर्कर की या फैमिली मेम्बर की जो उनकी उस लेवल पे देखभाल कर सकें। एंड थर्ड एंड फोर्थ कि आपके पास एडिक्वेट अकोमोडेशन एंड मेंटेनेंस है इस मुल्क में कि आप उनको रख सकें। तो जो सेकंड, थर्ड, फोर्थ होता है वो बहुत आसान है, असल इशू ही फर्स्ट पे होता है। एंड इंटरेस्टिंगली होम ऑफिस ने बड़ी स्ट्रेट गाइडलाइन दी है इसके ऊपर कि अपने क्वालिफाइड कंसल्टेंट से जो आपकी होम कंट्री में हमें रिपोर्ट दे दें। तो अगर ऑन द फेस ऑफ इट देखा जाए तो इट्स अ स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस, लेकिन प्रैक्टिस में तजर्बे से मैं आपको बता रहा हूँ कि होम ऑफिस एकदम वीज़ा नहीं देता एंड यू शुड बी मेंटली प्रिपेयर्ड कि आपको फिर अपील करनी पड़ेगी। तो थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल एंड आप किसी भी कॉम्पिटेंट पर्सन से रब्ता करके जो डॉक्यूमेंट्री लिस्ट है इस वीज़े की वो मंगवा सकते हैं। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आई थिंक उनकी लाइन ड्रॉप हो गई। अस्सलाम वालेकुम। हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। आप अपना सवाल पूछ लें और टीवी पे जवाब सुन लें प्लीज। Yeah, hi. Good evening. Good evening, ma'am. Yeah, actually, I wanted to ask a few questions. Yes. Like, I got ILR in year 2019, and my son was born in year 2018. So, do I need to apply British citizenship, or do I need to apply for British passport? All right. And the second question is, like, do I need to apply a separate application for my son, or we can make a same application because I'm expecting my British citizenship this year? All right. And the third question is, like, one of my family friends had a debit issues, and someone is telling them to go for IVA, like some agencies. So will that IVA affect the immigration for him? Because they're also expecting ILR this year or next year, I suppose. All right, ma'am. Thank you so much. Now, first of all, thank you, ma'am, for your call. Now, initially you mentioned, and what I heard is you got your indefinite leave to remain in 2019, and your son was born in 2018. So, at the time of the birth of your son, you did not have indefinite leave to remain. I do not know what the status of your husband was at the time, but I presume he didn't have any indefinite leave to remain, because if he had, then your son would have been a British citizen by birth. Now, any child born in the United Kingdom, and then thereafter, after his or her birth, one of the parents attains indefinite leave to remain, the child has to apply for registration. So instead of applying for a direct passport, your child has to make a registration application to be registered as a British citizen. Once that registration application is accepted, then you can apply for the British passport for your child. Now, you raised another question, whether I, at the time of my naturalization application, can add my child onto my application. Yes, there is a policy by the Home Office that when you are applying for your citizenship, you can add your child onto your application. But if I am correct in my understanding, your spouse should already have British passport at that stage. I'll have to recheck that policy, so if you can contact me afterwards, I can always revisit that policy and reconfirm to you. But I think the policy is that you can add a child on your naturalization application, subject to your partner is already British citizen. So one of the reasons I presume your husband is not a British citizen, otherwise your child would already be British when he or she was born. So it's a registration process, and this would be the complication if you're adding your child onto your application if your husband is not a British citizen. Now, IVA. Generally speaking, in your settlement applications, IVA should not adversely affect you. It is a discretionary policy by the Home Office, as long as you provide the information to the Home Office on what basis was the IVA granted to you, because the IVA is granted through a court process. There is a very clear application from the IVA administrator made to the court, and then the court and the judgment is passed allowing your IVA. So if you provide all those documentation to the Secretary of State at the time of your settlement application, I am very, very hopeful
it will not have an adverse effect on your friend's application. Thank you so much for your call and I wish you all the best. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. میرا سوال اپینڈکس اسم کو متعلق آپ سے کہ مجھے 2016 ڈسکشن ملی تھی اور اس کے بعد مطلب یعنی ایکسپیکٹیشن تھی کہ نو ریکویسٹ آف فنڈ اور اس کے لیے پھر میں نے اپلائی کیا. سر مجھے آپ کی بالکل آواز سمجھ نہیں آ رہی, تھوڑا آہستہ بولیں گے. میں اپینڈکس ایف ایم کے متعلق آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ مطلب میں ڈسکریشنری لیو پہ ہوں اس وقت, میں اور میری فیملی, اور اپینڈکس ایف ایم میں ایک ایکسیپشنل سرکمسٹانسز کے متعلق ہے کہ مطلب ان کیس میں ارلی آئی ایل آر کے لیے اپلائی کر سکتا ہوں تو مجھے 10 ایئر ہوتا تھا, تو کیونکہ میں ڈسیبلٹی اراؤنڈ سے ہوں اور سب میڈیکل رپورٹس وغیرہ سب کچھ میرے پاس موجود ہے, تو کیا چانسز ہے کہ میں ارلی آئی ایل آر کے لیے اپلائی کروں؟ تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا سر. سر بالکل ارلی, دیر از نو کانسیپٹ آف ارلی آئی آر آر اپلائی کرنا, بیکاز سر جب آپ سیٹلمنٹ ایپلیکیشن ڈالتے ہیں تو آپ ایک امیگریشن روٹ کی بیسس کے اوپر سیٹلمنٹ ایپلیکیشن ڈالتے ہیں. اگر انہوں نے آپ کو 10 ایئر روٹ کے اوپر ڈالا ہوا ہے سر, تو پھر آپ جب ایپلیکیشن ڈالیں گے وہ 10 ایئر روٹ کے اوپر ڈالیں گے. 5 ایئر روٹ پہ اگر آپ کو انہوں نے ڈالا ہوا ہے تو پھر آپ 5 ایئر روٹ کے اوپر ایپلیکیشن ڈالیں گے. دیر از نو میتھڈ جس کے اندر آپ نے اپنا کوالیفائنگ پیریڈ پورا نہیں کیا اور آپ بولیں کہ جی مجھے سیٹلمنٹ دے دیں. بے شک آپ انگلش کے ٹیسٹ سارے پاس کر لیں, بیکاز انگلش ٹیسٹ کی جو ریکوائرمنٹ از اونلی ون آف دا ریکوائرمنٹس. تو بے شک آپ قانون کا ایک پارٹ پورا کر لیں, جب تک سارے پارٹ پورے نہیں کریں گے آپ کو سیٹلمنٹ نہیں ملے گی. تو اس لیے دیر از نو سچ تھنگ سو کالڈ ارلی ایپلیکیشن. یہ الگ بات ہے کہ کچھ لوگوں کو 2.5 سال کا ویزا 10 ایئر روٹ پہ ملتا ہے, وہ 5 ایئر روٹ پہ سوئچ کر لیتے ہیں اور 7.5 سال بعد وہ اپلائی کر سکتے ہیں سیٹلمنٹ 5 ایئر روٹ کی بیس پہ. کچھ لوگوں کو 10 ایئر روٹ پہ سوئچ کرتے ہیں لیکن پہلے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, تو اس سے پہلے ان کا سوئچنگ والا 10 ایئر پورا ہو, وہ ویسے ہی لانگ ریزیڈنس کے انڈر آ جاتے ہیں. تو وہ مجھے نہیں پتا, آپ اس کو شاید ارلی ایپلیکیشن بول رہے ہیں, بیکاز مجھے آپ کی امیگریشن ہسٹری کے بارے میں کچھ نہیں پتا. بٹ ویسے دیر از نو سچ تھنگ از ارلی ایپلیکیشن. آپ کو کوئی نہ کوئی امیگریشن رول کی ریکوائرمنٹ کو میٹ کرنا پڑتا ہے. تھینک یو سو مچ سر آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. السلام علیکم سر. یہ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. میں الحمدللہ بالکل خیریت سر. اچھا پتہ کرنا تھا, میرا ویزا ہے نا وہ 10 ایئر رول ہے اس پہ. جی. 8 ایئر ادھر ہو گئے تو 2 ایکسٹینشن بھیجی ہے. دوسری ایکسٹینشن کا بھی 22 جولائی کو ٹائم ختم ہوگا, تو تیسری ایکسٹینشن بھیجنی ہے. جی. تو اس کے لیے وہ لائر نے یو کے تو پاس کر لیا, کیونکہ B1 جو ہے وہ کورونا کی وجہ سے جو ہے نا بک نہیں ہو رہا ہے, تو بیزی ہے لائن ہے. تو اس کے لیے بھی بس سمسٹر کہہ رہے ہیں کہ جو ہے نا وہ یہ ٹیسٹ پاس کر لیں, کہ نہیں رول میں جو ہے نا وہ ویزا نہیں دیتے. تو اس کے لیے کیا کہتے ہیں آپ, 10 ایئر تک ویٹ کرنا پڑے گا؟ اوکے 10 ایئر رول. اوکے سوری یار, مجھے انہوں نے بولا کہ ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے, اور آپ کی پتہ نہیں کیوں لاسٹ 2 کالوں میں آواز واز ویری بیڈ. لیکن اگر آپ کو 10 ایئر روٹ کے اوپر ڈالا ہوا ہے تو انگلش ٹیسٹ کی ریکوائرمنٹ آپ کی نہیں ہے. اور اگر آپ کی انگلش ٹیسٹ کی ریکوائرمنٹ ہے بھی کچھ لوگوں کی, مجھے پتہ نہیں آپ کو کون سے روٹ پہ ڈالا ہے, 5 ایئر والوں کی ہوتی ہے, تو اگر کووڈ کی وجہ سے ٹیسٹ سینٹر نہیں کھلے ہوئے تو آپ پھر بھی اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں, بیکاز اپلیکیشن ڈال کے اور فنگر پرنٹ کے دوران بھی آپ کے پاس بڑا ٹائم ہوگا جس میں آپ وہ ٹیسٹ پاس کر سکتے ہیں. تو مجھے یہی چیز میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اور آئی بی ویری آنیسٹ, مجھے آپ کی بالکل بڑی مشکل سے میں نے پہلی والی کال بھی سمجھی تھی. آئی تھنک ہمارا تھوڑا سا سسٹم اب جواب دے گیا ادھر, لیکن یا آپ کی تھوڑی سی آواز بھاری آ رہی تھی. مجھے بتایا جاتا ہے ہمارا ٹائم ختم ہونے کو آیا ہے شو کا. تھینک یو سو مچ فار شوئنگ اپ. آپ جو آتے ہیں, لاگ ان کرتے ہیں, شو یو لو اینڈ سپورٹ سوشل میڈیا کے اوپر, شو کو لائک کر کے, سبسکرائب کر کے, شیئر کر کے, پلیز کیپ showing that love and support. آپ سے ملاقات اب اگلے ہفتے ہوگی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.